बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान ने जो भारत के ख़िलाफ़ जंग है उसमें जिस तरह से अपनी डिफेंस को, अपनी जो डिप्लोमेसी है, अपनी जो टेक्नोलॉजी की जो स्टॉक था उसको बरूए कार लाते हुए और साथ साथ अपनी इस तरह से धाक बिठाई है कि इस पे अब आलमी सतह पर एप्रिसिएशन शुरू हो चुकी है और पूरा मुल्क इस वक्त इस चैरिश मूवमेंट में हमें उनकी बॉडी लैंग्वेज नज़र आती है। पाकिस्तान ने इसके बाद भारत को जो जंग दी है फतह होकर जिस तरह से इंटेग्रिटी के साथ सीज़ फायर का अमल लेकर आए हैं उसकी भी यकीनन तारीफ जो की जा रही है वो सब सुन भी रहे हैं, देख भी रहे हैं। और भारत जो कि शुरू से सरासर गलती पर रहा है, सरासर ज्यादती करता रहा है और पाकिस्तान जो हक पर रहा और जारियत से गुरेज करता रहा, मगर साथ साथ ये मैसेज भी देता रहा कि भाई अगर हमारी कौमी सलामती पर एक आंच भी आई तो हमें आजमाना मत, हम तैयार हैं, हम घुस कर मारेंगे। और ऐसा घुस के मारा कि जंग 48 घंटों के बाद हमने देखा है कि जिस तरह से भारत को मौशी तौर पर नुकसान हुआ है 6.9 ट्रिलियन का, वो सबके सामने और अभी तो आहिस्ता आहिस्ता ये सारी चीज़ें एक्सपोज होती चली जा रही हैं। जिस तरह मैंने बात की कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह सुरखरू है, हमारी फ़ौज पाकिस्तान तो हमेशा से ही फ्रंट लाइन पर अपनी धाक बिठाती रही और बैटल हार्डेड फोर्स, क्योंकि हम दहशतगर्दी से नबर्द आजमाएँ तो ट्रेंड हमारी फ़ौज रही है। और DGISPR का एक स्टेटमेंट कोट करना चाहूँगी कि हमारी फतह का आलमी सतह पर जिस तरह एप्रिसिएशन की जा रही है तो ये सिर्फ एक अपनी सलाहियतों हिस्से का एक जुज़वी इस्तेमाल था, अभी तो हम खुलकर मैदान में आए नहीं हैं। सो जो डेवलपमेंट हो रही है उस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन साथ साथ कुछ ज़रा ये भी कह रहे हैं मुमकिन तौर पर कि पाक भारत DGMOs के जो है वो कुछ राब्ते भी होंगे। और सफारती चैनल पर हम देख रहे हैं कि हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब वज़ीर ख़ारजा से है, उनके जो हमारे इसहाक डार साहब से मुलाकात हुई है उनकी, उन्होंने भी इस हवाले से बात की है। और जो पाकिस्तान की करंट सिचुएशन है, सऊदी सफ़ीर से मुलाकात हुई है और करंट सिचुएशन पर जो है वो बातचीत भी हुई है। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। यासिर हमारे साथ है। जनाब, आपने बिल्कुल सही कहा कि पाकिस्तान ने जिस तरीके से रिस्पॉन्ड किया है, पाकिस्तान इतना तैयार था। और सबसे बड़ी बात है शाजिया, देखें जो अवाम है उसका एतमाद का इजहार देखें, 88 से 90 घंटे तक ये कॉन्फ्लिक्ट रहा है दोनों मुल्कों के दरमियान। लेकिन कोई एक घंटा, कोई एक मिनट, कोई एक सेकंड बता दें जिसमें हमारी आवाम जो है वो परेशान हुई हो, अपने घरों में बैठी हुई हो। आवाम तो सेलिब्रेट कर रहे थे, बाहर निकल रहे थे। और देखें तो चाय के ढाबों पे रश था। हम ज़्यादा चाय इसलिए बना रहे थे कि हमें पता था कि कोई ना कोई मेहमान भी आ सकता है, उसके लिए हम तैयार रखें चाय। लेकिन इसके साथ साथ अब ये देखें कि इन 88 घंटों के अंदर जिस एतमाद का इजहार पूरी आवाम, 24-25 करोड़ आवाम को अपनी अफवाज पर था, उसकी मिसाल नहीं मिलती। और कैसे अवाम बाहर निकली अपनी फ़ौज को सपोर्ट करने के लिए। पाकिस्तान ने इतनी वेल कोऑर्डिनेटेड जो एफर्ट्स की हैं, अगर आप देखें इसकी मिसाल रिसेंट पास्ट में इवन पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं मिलती कि आपकी फोर्सेस की कोऑर्डिनेशन, आपकी सफारती ज़राए की कोऑर्डिनेशन, आपका जो मीडिया का महाज है, जिस तरह इस 5th जनरेशन वॉरफेयर के अंदर हमने जो नैरेटिव्स की जंग लड़ी है वो इतनी कामयाब रही है कि ना सिर्फ पाकिस्तान में उसको बाइक किया गया और हक और सच के साथ लड़ी, जी, बल्कि हिंदुस्तान के अंदर जो हमारा नैरेटिव बयानिया पहले दिन से, पहलगाम के बाद से हम कहते आए हैं कि ये फॉल्स फ्लैग है, इनसाइड कार्रवाई है, अपना इंडिया ने काम किया है, तो उसको इतना बाइक किया गया है कि अब जैसे ही कन्फ्लिक्ट खत्म हुआ है लोग दोबारा, अब अगर आप इंडियन चैनल्स उठाकर देखें, वो जो गोदी मीडिया नहीं है उस पे अवाम दोबारा आकर सवाल पूछ रही है, भाई सबूत किधर है? पाकिस्तान के खिलाफ आपने नाकाम कार्रवाई करके देख ली, मूंग की खानी पड़ी, सबूत किधर है? यकीनन इस पर बात करेंगे। ट्रांसमिशन के इस हिस्से में बड़ी ज़बरदस्त शख्सियात ने हमें ज्वाइन किया है। हमारे साथ सबसे पहले मौजूद साइलेंट गाय, रेयर एडमिरल रिटायर्ड फैसल शाह साहब, क्योंकि कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बात की गई साइलेंट गाय के हवाले से, ज़रा बात करेंगे क्यों इंपॉर्टेंस है साइलेंट गाय की हमारे लिए ओवरऑल। रीमा शौकत साहबा ने हमें ज्वाइन किया है। जनाब, बड़ी ज़बरदस्त आवाज़, बेबाक आवाज़, बड़ा बेलाक तज्जिया होता है। शाहिद कियानी साहब, एक्सीलेंसी फॉर्मर एम्बेसडर, अशरफ और मुहीत, आपका सिफारतकारी का तजुर्बा। शाहिद कियानी साहब, आपको भी हम ट्रांसमिशन के सिलसिले में खुश आमदीद कहते हैं। जी साहब। दूसरा ये कि आपने जो मीडिया की बात की थी, हम अपने गेस्ट से तो बात करेंगे, यहाँ मैं इसको ज़रूर कोट करना चाहूँगी। हम पहले दिन से जो है इंडियन मीडिया के जिंगोइज्म पर बात करते आ रहे हैं, लेकिन अब तो इसको इंटरनेशनल मीडिया भी एक्सपोज कर चुका है। DW ने जो जितनी भी झूठ पर मबनी जो है फेक न्यूज़ थी, प्रोपेगेंडा था, और ये जो 22 अप्रैल के बाद पहलगाम का जो वाक़या रचाया गया था, 5 मिनट के बाद पाकिस्तान पर जो इल्ज़ाम दे दिया गया था, उसके बाद जो एक तसलसल के साथ फेक न्यूज़ और ये सारा DW
اور جو عالمی میڈیا دا نیشنل انٹرسٹ ان کی جو آرٹیکلز ہیں، ان کے جو اخبار ہیں، وہاں پہ یہ بات کلیئر ہو چکی ہے کہ پاکستان کا میڈیا سچ اور حق پر تھا، جبکہ بھارتی میڈیا جو ہے وہ ایک جھوٹ اور پروپیگنڈے پر چلتا آ رہا ہے۔ سر آپ سے آغاز کر لیتی ہوں۔ ماشاءاللہ میں سمجھتی ہوں اس وقت ہر پاکستان کی کوئی نہ کوئی کنٹریبیوشن ہے اس وار میں، آپ کی بھی کنٹریبیوشن بہت رہی ہے۔ میں چاہتی ہوں الیبریٹ کر دیں آپ اس کو، کہ ہم بعد میں تو ڈیٹیل ڈسکشن اور ٹیکنیکل باتوں پہ بات کریں گے، لیکن عالمی فتح کو پاکستان کے علاوہ جو دنیا جس طرح انڈورس کر رہی ہے اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ مجھے اپنے پروگرام میں لینے کا اور یہ موقع دینے کا۔ دیکھیں، یہ اس وقت ہم ایک بہت امپورٹنٹ موڑ پہ آ گئے ہیں۔ پاکستان اس وقت ایک بہت امپورٹنٹ موڑ پہ ہے۔ یہ شاید کئی دہائیوں میں پہلی دفعہ ہے کہ ہمیں انڈیا کے اوپر ہر محاذ پہ برتری حاصل ہے، پولیٹیکل، ڈپلومیٹک، سوشل، ملٹری، میڈیا، ہر محاذ پہ ہم اس سے جیتے ہیں، اور یہ پوری دنیا نے اس کو رجسٹر کیا ہے۔ میں آپ کو اپنی پرسنل مثال دے رہا ہوں کہ مجھے دوسرے ملکوں سے میرے دوستوں کے میسیجز آ رہے ہیں جو مجھے مبارکباد دے رہے ہیں اس جیت پر، جو کہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے۔ میں کسی ملک میں باہر بھی رہا ہوں، اور اس زمانے میں ابھی یہ جو تھا کلبھوشن یادیو کو ہم نے پکڑا تھا اور میڈیا پروجیکٹ کیا تھا، ایون ایٹ دیٹ ٹائم دنیا شاید بہت زیادہ کنونس نہیں تھی ہمارے نیریٹو سے، لیکن آج دنیا بالکل کنونس ہے کہ یہ پاکستان نے انڈیا کو مات دی ہے۔ یہ ہم بہت امپورٹنٹ اس وقت موڑ پہ ہیں، اور شاید کئی دہائیوں میں ہم نازک موڑ کے بجائے ایک بڑے مضبوط موڑ پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو ہمیں اس جو ہماری جیت ہے اس کو اب کیپٹلائز کرنا ہے، اس کو ایکسپلائٹ کرنا ہے، اور ہمیں صرف جشن کے میں ہی نہیں گزر جانا ہے، بلکہ ہمیں اب یہ دیکھنا ہے کہ اس میں سے ہمارے لیے گینز کیا ہیں۔ اس وقت ریجنل کنٹریز پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں، اس وقت مسلم امہ پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے، اس وقت ایکسٹرا ریجنل کنٹریز ہماری طرف دیکھ رہے ہیں۔ اگر پاکستان اور انڈیا کے علاوہ کوئی دو ملک جو اس کانفلکٹ کو بہت غور سے دیکھ رہے تھے، وہ یو ایس اور چائنا تھے، اس لیے کہ ان کی ایک بڑے اسکیل پہ مہاجرائی چل رہی ہے۔ پاکستان چائنا کے قریب، یو ایس انڈیا میں انویسٹمنٹ کر رہا تھا، اور یہ جو یو ایس کی بروقت کارروائی ہے اور اس کی سالسی ہے کہ یہ جنگ روکی جائے، اور اس نے انڈیا کو پریشر کیا، یہ انڈیا کے حق میں بہتری ہوئی ہے۔ انڈیا بھی گیا تھا، اور انڈیا کی ضرورت تھی اور ہے، کیونکہ انہوں نے ری آرگنائز کرنا ہے، ری کنسٹرکٹ کرنا ہے، انہوں نے ریکوپمنٹ کرنی ہے، انہوں نے ریپلینشمنٹ کرنی ہے، انہوں نے اپنے کانفیڈنس کو ری گین کرنا ہے۔ اور امریکہ کو یہ پتہ ہے کہ انڈیا کو اگر اتنا گرا دیا گیا کہ وہ پھر دوبارہ کھڑے ہونے کے قابل نہ ہوا، تو امریکہ کے کسی کام کا نہیں رہے گا، اس کو اس نے یوز کرنا ہے چین کے اگینسٹ۔ اس سے پہلے میں ریما کو انوالو کروں، یہ ذرا فرمائیے گا کہ ہماری جو بحریہ ہے کس قدر مستعد تھی اس محاذ کے اوپر، اور کتنے چیلنجز تھے، ان کو کیسے اس سے نبرد آزما ہم ہوئے ہیں، کیونکہ عموماً طور پہ بحریہ کی جو خبریں ہیں وہ یوزلی اتنی زیادہ عوام میں نہیں آتی۔ تھوڑا سا ذرا آگاہ کیجیے گا کہ کن کن محاذوں کے اوپر ہم تیار تھے، کہاں کہاں پہ ہم نے انڈیا کو آئیڈینٹیفائی کیا اور اسے واپس دھکیلا اور بیڑا، اور جس بحری بیڑے کی یہ بڑی باتیں کر رہے ہیں اس کو انہوں نے انڈیا نے کہاں چھپایا تھا؟ دیکھیے، بحریہ جو ہے اس کی ایک انہیرنٹ کریکٹرسٹک ہے نیوی کی، کہ اس کو پیس ٹائم سے وار ٹائم میں آنے میں کوئی ٹائم نہیں لگتا، یہ سیکنڈز کی بات ہوتی ہے، کیونکہ شپس، سب مرینز اور ایئر کرافٹ سب لوگ وار ٹائم رول کے لیے ہم وقت تیار ہوتے ہیں۔ تو بحریہ تو 22 اپریل کے بعد سے تیار تھی اور سی میں تھی اور اپنی اپنی پوزیشنز پہ تھی۔ اب انڈین نیوی کا حال یہ تھا کہ انڈین نیوی کوئی کئی دنوں سے کوئی 500 سے 600 ناٹیکل مائل، جس کو اگر آپ کلومیٹرز میں کنورٹ کریں تو وہ 800 سے 900 کلومیٹر بنتا ہے، اتنے ڈسٹنس پہ پاکستان سے وہ پھر رہے تھے۔ کل اگر آپ نے پریسر دیکھا ہو انڈین جنرلز کا اور ایڈمرلز اور ایئر مارشل کا، تو اس میں جو ان کے وائس ایڈمرل تھے انہوں نے کہا کہ ہم تو اس کے پہلگام انسیڈنٹ کے بعد فوراً نکل گئے اور جا کے ہم نے ہم نے پوسچرنگ کی اور ہم نے تیاری کی اور ہم نے بڑی ایکسرسائزز کی اور ہم ہر طرح سے تیار تھے پاکستان پہ اٹیک کرنے کے۔ امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ دیکھیے، فضا میں اور زمین پہ انڈیا کو یہ ادراک تھا کہ ہماری کچھ ہمت ہے کہ ہم پاکستان کو چیلنج کر سکتے ہیں، اور انہوں نے چیلنج کیا تو انہوں نے مار کھائی۔ سی پہ ان کو ہمت بھی نہیں ہوئی پاکستان کو چیلنج کرنے کی، تو وہ سی پہ انہوں نے 1 انچ بھی وہ آگے نہیں بڑھ سکے، کیونکہ پاکستان نیوی بالکل تیار کھڑی تھی، مستعد کھڑی تھی۔
इस दौरान उनका एक P-8I जहाज़ आया जो कि बड़ा एडवांस अमेरिकन एयरक्राफ्ट है सर्वेलेंस के लिए। पाकिस्तान नेवी ने उसको ट्रैक किया, मॉनिटर किया और वापस जाने के जाता है कि हमारी अनइंटरप्टेड जो सप्लाई लाइन है वो चलती रही है, उसमें कोई कटन कोई खलल नहीं आया। यकीनन ये बहुत बड़ा क्रेडिट है जो पाक बहरिया का है, जिसको देना बनता है। जी बिल्कुल बिल्कुल, और हमारे हार्बर स्पोर्ट सब काम करते रहे और हमारी मईशत चलती रही। बिल्कुल ठीक। लेकिन रीमा, नौबत तो आई नहीं ना वहाँ तक, मतलब जिस तरह काउंटर स्ट्रैटेजी हमारी फ़ौज पाकिस्तान की रही, लेकिन एयरफोर्स जो हमारे शाहीन थे उनका तो ऐसा डंका बचा है। और शुरू में ही हमने देखा था जिस तरह उन्होंने राफेल को एक फड़फड़ाते परिंदे की तरह नीचे गिरा दिया था, जिसे उन्होंने नहीं माना, लेकिन कल जॉइंट जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है इंडियन फोर्सेस के जो चीफ्स हैं, उसमें उन्होंने कहा जी वो तो जंगों में तो इस तरह हो जाता है और कोलेटरल डैमेजेस हो जाते हैं, माने तो फिर भी नहीं है वो। लेकिन यहाँ पर सवाल ये आ जाता है कि इस वक्त जो अगर आपके पास बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की भी टेक्नोलॉजी हो लेकिन हक में सलाहियत ना हो तो फिर वो टेक्नोलॉजी किसी काम की नहीं होती। बिल्कुल शाजिया, आप वो दुरुस्त रीमा फरमा रही हैं। वो कहते हैं माने ना माने गुल ही ना माने, बात तो सारा माने, वो वाली बात इनकी होगी। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और देखिए कि अभी 2 दिन पहले भी जब मैं यासिर के साथ ट्रांसमिशन कर रही थी तो यही बात सामने आई थी कि आपकी जो आर्म्ड फोर्सेस हैं उनकी जो ट्रेनिंग है, उनकी जो आपकी क्वालिटी ऑफ ह्यूमन रिसोर्स है, आपके पायलट्स हैं, आपके सी वॉरियर्स हैं, आपके जो लैंड वॉरियर्स हैं, सब की जो है इंटर ऑपरेटिबिलिटी ये बहुत मैटर करती है। आप इंटर ऑपरेटिबिलिटी ये देख लीजिए कि आर्म्ड फोर्सेस के दरमियान कल जब आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है किस तरह से आलमी मीडिया को आपका तासुर गया है, आपकी तीनों फोर्सेस ने जिस तरह कंपोज्ड अंदाज में और हर चीज़ को एक्सप्लेन किया है, वॉर सिनेरियो को कि क्या सिचुएशन थी। और एक तरफ आप भारतीय मीडिया में देखिए कि किस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे सवाल किए गए और उन्होंने एडमिट नहीं किया। और जिस तरह से आपने भी कहा कि जी जंग में इस तरह का नुकसान तो हो जाता है। आज भी एक CNN की रिपोर्ट आई है और उन्होंने उसमें एतराफ़ किया है कि देखिए जितना ज़्यादा लॉस पाकिस्तान एयरफोर्स ने इंडियन एयरफोर्स का पहुंचाया है वो आने वाली दिहाइयों तक याद रखेंगे। जो राफेल तैयारे जिस पे उनको बहुत नाज था, पाकिस्तान ने जिस कैपेबिलिटी के साथ स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्नोलॉजी अगर उनको दी गई थी। आप ये भी देखिए कि अभी सर भी बात कर रहे थे कि देखिए आपके जो एलाइज हैं उनका भी ट्रस्ट आपकी एक तरह से बहाल हुआ है। एक तरफ इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी के कॉन्टेक्स्ट में इंडिया को जो है नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनाने की कोशिश की जाती है कि का जो महाराजा है वो सिर्फ इंडिया होगा। तो ये महाराजा के सर से जो ताज उतरा है मेरा ख्याल है कि वो दोबारा बरसों तक कायम नहीं हो सकेगा, क्योंकि अब दोबारा से फॉरेन पॉलिसी में, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में दोबारा से ये एनालाइज किया जाएगा कि ये जो अब सिचुएशन डेवलप हुई है पहलगाम के वाक़े के बाद। देखिए ये सिचुएशन आपके पास पुलवामा के बाद भी आई थी, मुंबई अटैक्स भी हुए थे, सब कुछ हुआ था। इंडिया जो बार बार दावे करता था उसने हमला करके देख लिया, उसको सुकून आ गया कि किस तरह से आर्म्ड फोर्सेस जो हैं पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस बावजूद इसके कि अगर उनके पास बहरी बेड़े कम हैं तादाद में, जहाज़ कम है, आपके फ़ौजी जो हैं या आपकी सिपाही जो हैं वो तादाद में कम है लैंड फोर्सेस में, लेकिन उसके बावजूद जो उनकी ट्रेनिंग है, उनकी जो प्रोफेशनलिज्म है वो हाईली जो है वो कमेंडेबल है और पूरी दुनिया उसका एतराफ़ करती है। और कल भी अगर आपने देखा होगा तो ये बात की गई थी कि अब दुनिया भर से जो आर्म फोर्सेस की ट्रेनिंग के लिए पाकिस्तान की तरफ देखा जाएगा कि हम अपने फ़ौजी यहाँ भेजें और ट्रेनिंग दिलवा के भेजें। सो इट स्पीक्स वॉल्यूम्स अबाउट पाकिस्तान आर्म फोर्सेस कि वो कितनी ना सिर्फ क्रेडिबल तो हैं ही और अवन मिशन लेकिन में तो पहले ही हमारी professional हैं। खिदमत है फ़ौज पाकिस्तान की। बिल्कुल जी, बिल्कुल कोई शक नहीं इसमें। शायद कियानी साहब को हम इन्वॉल्व करेंगे। एक्सीलेंसी, सफारती महाज पे हमने देखा कि हमारे सफ़रा जो हैं बहुत एक्टिव थे। अगर हम मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार साहब के हवाले से बात करें तो वो बार बार UNSC में जाकर बता रहे थे कि इंडिया वॉर हिस्टीरिया क्रिएट कर रहा है, वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को सबूत दिए बगैर ये काम कर रहा है। सफारती महाज पे हमें कितनी कामयाबी मिली है और उस कामयाबी को समेटते हुए जो अब हमारे लिए एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुई है, जैसे अमेरिका ने एक इंडिया दिया है बातचीत का पाकिस्तान और इंडिया के हवाले से, तो उसको हम इन तमाम कामयाबियों को किस हद तक मरकूज़ कर सकते हैं उस नेगोशिएशन और बातचीत में जो इस नियर फ्यूचर में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। योर टेक सर। एक तो आपकी जो आवाज़ बहुत ही धीमी है, बहुत ही धीमी है, बढ़ने बदले मेरा सवाल आप मैं सवाल समझ सुन सका लिया हूँ। सर? आप सवाल सुन लिया आपने? जी अब आपकी आवाज़ ठीक हो रही है, आवाज़ बिल्कुल धीमी थी। जी चलिए, मैं अपना आपने मैं अपना मुझे जी आपने अगर सवाल सुन अब लिया तो ठीक। प्लीज़ आप जवाब दे दीजिएगा। हाँ जी, सुन लिया। अब आपकी आवाज़ ठीक है। जी मैं सुन लिया जी। मैं ये कहूँगा जी कि ये जहाँ तक फौजी जो हमारी जो जंग थी उसके अंदर तो नेचुरली स्पीकिंग हमने
कोई कसर नहीं छोड़ी और इंडिया को हमारा पता चल गया कि कहाँ वो खड़े हैं और हम कहाँ खड़े हैं। लेकिन असल चीज़ जो थी ये जंग थी नैरेटिव की, जो सारी दुनिया देख रही थी। हम तो पहले दिन से कह रहे थे कि पहलगाम में जो कुछ हुआ है उसकी एक एक अपना एक इंक्वायरी करवा लें, इन्वेस्टिगेशन करवा लें इंडिपेंडेंट। वो उन्होंने सुना नहीं। आपको याद होगा कि 4 दिन पहले स्टेट डिपार्टमेंट ने इस हमारी जो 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 थी प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब ये कहा था कि इंक्वायरी करा लें, वो उसको उन्होंने सपोर्ट किया। अब असल में जो जो इस वक्त हुआ ये है, फौजी जंग तो अपनी जगह जो कॉन्फ्लिक्ट अपनी जगह पर है, कौन जीता वो पाकिस्तान जाहिर है, लेकिन जो डैमेज हुआ है इंडिया की जो क्रेडिबिलिटी है, उनकी नैरेटिव है, वो बड़ी बुरी तरह डैमेज हुई है। इन्होंने ये सोचा नहीं था कि जो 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 ये कह रहे हैं और जो हम कह रहे हैं दोनों में कितना तजाद है। और इनको चाहिए था कि इंडिया को, कि जब हमने कहा था कि इन्वेस्टिगेशन करा लें तो करा लेते और इंडिपेंडेंटली पता चल जाता कि क्या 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 हमारे कोई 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 किसी तरीके से हमारी कोई इन्वॉल्वमेंट है, वो नहीं थी। अब यहाँ पर यह है कि ये जो मामला इस वक्त यहाँ पर खड़ा हुआ है सीज फायर के बाद, अभी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इंडिया को ये सोचना पड़ेगा कि क्या ज़रूरत थी कि थर्ड पार्टीज को इंटरवीन करती, समझाती दोनों को कि जी अभी आप इस कॉन्फ्लिक्ट में ना जाएं। कि ग्लोबली इस वक्त यूनाइटेड स्टेट्स के लिए अमेरिका क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट मुल्क है, बाकी मुल्कों ने भी बीच में इंटरवेंशन की है, सऊदी अरेबिया है, टर्की है, बहुत मुल्क है, लेकिन अमेरिका के यूनाइटेड स्टेट्स के लिए इस वक्त 4 इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं जिस पर वो फोकस कर रहा था। इसराइल का गाजा, जो यूक्रेन और रशिया की वॉर है, फिर जो ईरान के साथ न्यूक्लियर निगोसिएशंस हैं, और खुद कल जा रहे हैं प्रेसिडेंट ट्रंप जा रहे हैं गल्फ कंट्रीज में, स्पेशली सऊदी अरेबिया जा रहे हैं, जहां पर वो अपना क्या नाम जो जो अब्राहम अकॉर्ड है उसको इनलार्ज करना चाहते हैं। वो कामयाब होते हैं या नहीं, वो अलग चीज है। उनके लिए ये जो कॉन्फ्लिक्ट था जो हम पर इम्पोज किया गया इंडिया ने, वो उनके लिए ये एक्सेप्टेबल नहीं था। तो ये इस वक्त मैं समझता हूं कि देखें, उन लोग खुद अपने पैरों में कुल्हाड़ी मारी है मोदी साहब की, अपनी खुद इंडिविजुअल सियासतदान होते हुए इमेज डैमेज हुई है इंडिया की, खुद ग्लोबली डैमेज हुई है। कौन मानेगा इंडिया को जब कोई इस किस्म की बात हुई तो कहेंगे जी पहले भी आपने ये बात गलत की। अब जो इशू कश्मीर का, जो बहुत 2 इंपॉर्टेंट इस वक्त इशूज हैं। कश्मीर का इशू है जो अरसा दराज से चल रहा है, यहाँ पर उसको दोबारा रिवाइव कर दिया गया, मैं समझता ग्लोबली। दूसरी चीज इंडियन वाटर ट्रीटी है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करना ये चाहिए कि हम इस वक्त अपनी जो जराए हैं हमारे अपने, जिसमें पर्सनल मीटिंग्स हैं, अपने डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब को हमें चाहिए और मिनिस्टर ऑफ लॉ को चाहिए कि ये दोनों वॉशिंगटन के अंदर अमेरिका के साथ और वर्ल्ड बैंक वालों के साथ बैठकर बात करें कि बाकी चीज तो जब खत्म हो गई, अब इस चीज का जो इंडिया ने शोषा छोड़ा हुआ है, अबेंस में ले गए हैं, जो जो एक्सेप्टेबल ही नहीं है, इसको किसी तरीके से इंडिया को बावर किया जाए कि इस चीज को वो छोड़ दे और वापस आ जाए, एंड वी कैन सिट ऑन द टेबल एंड टॉक। दूसरी चीज है कि इंडिया को चाहिए कि सार्क जो एक इंस्टीट्यूशन थी जिसको बिल्कुल उन्होंने खत्म कर दिया, उसको वो रिवाइव करें ताकि ऑन द साइड लाइंस कहीं भी समिट हो, अलग जगह पर हो, साइड लाइंस पर लीडरशिप पाकिस्तान इंडिया की बैठकर बात कर सकें कि ये चीज अब नहीं चल सकेगी। देयर आर अदर प्रायोरिटीज, इन दोनों मुल्कों की प्रायोरिटीज हैं इंप्रूविंग द लाइव्स ऑफ द पीपल ऑफ दिस 2 कंट्रीज में। हेल्थ है, सोशल सेक्टर्स है, एजुकेशन और भी चीजें, गुर्बत है, ये चीजें नहीं है। आपने ये करके देख लिया, इंडिया को, इंडिया ने देख लिया, ये नहीं चल सकेगा आगे। अभी आपने बताया कि बड़ी अच्छी बात है कि डीजीएमओ आपस में बात करेंगे। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये भी कहा था कि जी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स बात कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी चीज है। देखिए ना, शाहिद जियोपॉलिटिकल लोकेशन है, जी नेबरहुड तो आप बदल नहीं सकते। तो आपस में इंडिया को चाहिए था कि इतना लंबा बॉर्डर है, एक बात बताऊं, किसी भी नेबरिंग कंट्री के साथ इंडिया की के ताल्लुकात ठीक नहीं है। ये बिल्कुल। हेजेमोनिक इनकी जो डिजाइन हैं वो गलत हैं। तो अब ये वक्त आ गया है कि बैठकर बात करने का, वॉर खत्म हो चुकी है, दोबारा रिवाइव नहीं होगी। ना इंडिया इस पर अपनी एडवेंचरिज्म को खत्म करे तो आगे बात चलाए। शायद सब सवाल यहाँ पर यह आता है कि ये 2 एटमी ताकतें जो है ये एक जंग के दहाने पर आ गए। पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ है, कश्मीर पर भी 2 जंगें लड़ी गई, बहुत सारे डिस्प्यूट हुए हैं,
اسحاق ڈار صاحب اس بار پہلگام واقعے کے بعد فورم پر بات کر چکے ہیں کہ مجھے تو لگ یہ رہا ہے کہ شاید اس کو بہانہ بنا کے، ایک تو وہ بہار الیکشن تو تھا ہی تھا، لیکن انڈس ٹریٹی کے حوالے سے بھی، کیونکہ اس سے پہلے جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں پاک بھارت، جتنے بھی ڈسپیوٹ ہوئے ہیں، یہ معاملہ نہیں آیا کہ بھائی آپ نے سندھ طاس معاہدے کو ختم کرنا ہے. ایک تو ان کی انٹینشن یہ. دوسری سر آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت جو کہ یو ایس اے بھی اس چیز کو انڈورس کر چکا ہے کہ بھائی پاک بھارت جنگ کی اصل وجہ جو ہے وہ کشمیر ڈسپیوٹ ہے. کشمیر ڈسپیوٹ ہو گیا، اب اس کو ایڈ آن کر لیں آپ، ہمارا آئی ڈبلیو ٹی ہو گیا، آپ اس کو ایڈ آن کر لیں کہ ہمارا جو بلوچستان یا ہمارا جو کے پی کے کی سورش جو ہے، یہ تمام چیزیں لے کے اس وقت، چونکہ اس میں اب 3 درجن سے زائد ملک ڈپلومیٹکلی انوالو ہو چکے ہیں اس پاک بھارت جو حالیہ کانفلکٹ ہو رہا ہے، اس میں بھارت پہ کتنا پریشر بن سکتا ہے؟ دیکھیں جی، آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ بھی کہا، اور ان کے اپنے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کہ جی کسی نیوٹرل جگہ پر یہ آپس میں بات چیت کریں گے. نیوٹرل بات چیت کا کیا مطلب ہے؟ سب سے پہلے سینئر آفیشلز ہیں ایٹ دی لیول آف فارن سیکرٹریز، وہ ایجنڈا بنائیں گے. اس کے بعد پرائم منسٹر جو ہیں دونوں ملیں گے. اور مجھے یہ لگتا ہے یہ کہ سونر دین لیٹر کسی گلف کنٹری میں یہی پر ان کی میٹنگز ہوں گی، اور یہ بیٹھ کر یہ جو ابھی آپ ایشوز بتا رہے ہیں، اس کو تھریش آؤٹ کیا جائے گا. کیونکہ اب میں یہ بھی بتا رہا ہوں کہ ابھی انڈین گورنمنٹ کے اندر بھی جو پارٹی ہے بی جے پی پارٹی، وہاں بھی سوچ وچار شروع ہو جائے گا کہ کیا مودی جو پرائم منسٹر ہیں، کیا یہ ملک کو لیڈ کریں، کیا اس قابل ہیں کہ لیڈ کریں یا نہیں. اور دوسرا کہ یہ جو ایشوز کھڑے ہوئے ہیں، کیا ان کا بھی کسی طریقے سے سرجواب ہو سکتا ہے. تو وہ یہی ہے کہ کسی نیوٹرل جگہ پہ بیٹھیں اور ان ایشوز کو آمنے سامنے بیٹھ کر تھریش آؤٹ. راتوں رات تو نہیں ہوگا، لیکن سیریز آف میٹنگز کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں ملک کسی انڈرسٹینڈنگ پر آ سکتے ہیں کہ ہاں بھائی یہ ایشوز ہیں اور اس کو اب ہمیں ریزالو کرنا چاہیے. کیونکہ ملٹریلی یہ جو ہے یہ اس کو ریزالو کرنا ٹھیک نہیں. ابھی آپ نے کہا نا نیوکلیر ایشو، کیونکہ یہ بہت سارے ملک کہتے ہیں کہ ارسپانسبل اسٹیٹس ہیں یہ دونوں ملک، جو نیوکلیر اسٹیٹس ہیں ارسپانسبل ہیں، نیوکلیر ویپنز ہیں، اور یہ جنگ میں جاتے ہیں. آج ان کو پتہ چل جائے گا کہ جی ارسپانسبل کون ہے، کیا ہم ہیں یا انڈیا ہے. ہم تو جنگ چاہتے ہی نہیں تھے، ہم تو بار بار منع کرتے تھے، لیکن انہوں نے یہ جو کانفلکٹ ہم پر امپوز کیا، اور اس کو ڈیمیج جو ہے، امیج کو ڈیمیج، وہ بہت بڑی طرح انڈیا کو ہوا ہے. تو یہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم یہ اکراس دا ٹیبل بیٹھ کر ان کے ساتھ بات کی جائے. آپ کو اس اور میں یہ جو ابھی جی ملک جی آپ نے بتائیں، میں سمجھتا ہوں 3 بڑے ملک اس وقت اس میں شامل تھے. ترکی تھا، اور سعودی عربیہ، اور اپنا یونائٹڈ اسٹیٹس ہے. اور وہ بھی ابھی میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی ایکٹیو ہوں گے. جس طرح ابھی آپ نے بتایا کہ سعودی سفیر کو آج وزیر اعظم سے ملے ہیں، تو میسیجز آ رہے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انڈین گورنمنٹ اس کو عقل کے ناخن لے، اور اب اس کو آگے ہوش کے بیٹھ کر ناخن لینا چاہیے. بالکل بات ٹھیک کی ہے، آپ جائے. کا پوائنٹ آ گیا. ریما، میں آپ کو اس میں انوالو کروں گا. ریما یہ بتائیے گا کہ یہ ساری جو ایپیسوڈ ہوئی ہے سٹارٹنگ فرام گام، کس قدر خود ڈیمیج کیا ہے بی جے پی نے اپنی اس گورنمنٹ کو، نیریٹو کو، شہرت کو، اور لوگ جو پہلے دن سے سوال کرتے آئے تھے اس کانفلکٹ 88-90 گھنٹے کے اس کانفلکٹ کے بعد سے، کس قدر وہ سوال اب بڑھ چکے ہیں انڈیا کے اندر، اور کتنا ایکسپوز ہو گیا ہے گودی میڈیا جو نیریٹیوز کی جنگ کے حوالے سے. ایکسیلنسی بھی بات کر رہے تھے، شازیہ بھی بات کر رہی ہیں، اور ایڈمرل صاحب بھی بات. بالکل یاسر آپ درست کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے اس ایپیسوڈ کے بعد جو ہے وہ واضح ہو گیا کہ کس طرح سے انڈیا جو ہے، اور خاص کر کے بی جے پی ریجیم جو ہے، وہ فالس فلیگ آپریشنز کا سہارا لیتی ہے. انڈیا کے شاید گھٹی میں یہ شامل ہے کہ انہوں نے صرف اور صرف الزام تراشی جو ہے وہ پاکستان پر کرنی ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جب بھی انڈیا میں الیکشنز آتے ہیں، اٹس ناٹ جسٹ کہ بی جے پی یا ایون کانگریس کا بھی یہ ہوتا ہے، تو ان کے اندر چونکہ اینٹی اسٹیٹ یا پاکستان نیریٹو جو ہے وہ بہت بکتا ہے، تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ سامنے لے کر آئیں کہ پاکستان کو مورد الزام ٹھہرایا جائے. اور اس وقت جو برسر اقتدار پارٹی ہے، بیک فائر نہیں ہو گیا ریما؟ جی اس دفعہ بیک فائر ہوئے. اور ابھی ایک میں نقطہ جو ابھی شاہد یانی سے آپ بیان کر رہے تھے اسی سے کروں گی کہ دیکھیے کہ کس طرح سے انہوں نے بات کی کہ پاکستان نے اپنے آپ کو ایک رسپانسبل اسٹیٹ کے طور پر سامنے لے کر آئے ہیں. اس سے پہلے کئی دفعہ انٹرنیشنل میڈیا نے بہت سارے ایسے نیوکلیئر ویپنز کے تھیفٹ کے حوالے سے، ان کے جو نیوکلیئر مٹیریل ہے یا فسائل مٹیریل ہے اس کی چوری کے حوالے سے بات کی ہے، جو کہ انڈیا نے اس کو کبھی سامنے نہیں آنے دیا اور ہمیشہ جو ہے مورد الزام پاکستان کو ٹھہرایا. وہ کتنی بری طرح سے ایکسپوز ہوا ہے. بہت سارے ایسے فرنٹس ہیں جس پہ انڈیا نے
خود اپنے آپ کو ایکسپوز کیا ہے. سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ دیکھیے جب بھی اس طرح کا کوئی وہ اینٹی پاکستان نیریٹو اڈاپٹ کرنے کی بات کرتے ہیں, پاکستان کی طرف سے ہمیشہ یہ سامنے آتا ہے کہ آپ تحقیقات کرائیے. ابھی بھی جب پہلگام کا انسیڈنٹ ہوا تو پاکستان نے سب سے پہلے کہا کہ دیکھیے آپ غیر جانبدارانہ تحقیقات کرا کے دیکھ لیجئے, ہم اگر اس میں شامل آپ کو کوئی بھی نظر آتا ہے پاکستانی یا اس طرح سے, تو ہم پوری طرح سے انٹرنیشنل میڈیا کو آپ انوالو کریں, انٹرنیشنل پلیٹ فارمز کو انوالو کریں, اس کی ویریفیکیشن کروائیں, اس کے اوپر ایک باقاعدہ معاہدہ ہونا چاہیے یا کچھ اس طرح سے کہ آپ کیوں بار بار پاکستان کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں. اس دن بھی آپ بات کر رہے تھے کہ یاسر کہ دیکھیے چاہے وہ پلوامہ کا انسیڈنٹ تھا, اوڑی تھا, بالا کوٹ تھا, ممبئی اٹیکس تھے, 2000 آنورڈز آپ دیکھیے جتنے پاکستان اور انڈیا کے درمیان ملٹری سٹینڈ آف نظر آئے ہیں یا ہوئے ہیں, اس میں آپ کو 90% پاکستان کیا 99% پاکستان کامیاب نظر آیا اور انڈیا قصوروار نظر آیا ہے کہ بغیر کسی انویسٹیگیشن کے انہوں نے پاکستان پر الزام دھرا ہے. ایک تو یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ دیکھیے ان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ پاکستان کے ساتھ ڈائلاگ کی میز پہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے, باوجود اس کے کہ پاکستان ہمیشہ امن کی جو فاختہ ہے اس کا انٹرنیشنل پلیٹ فارمز ہو اس پر بھی بات کرتے ہیں کہ دیکھیے کشمیر کا مسئلہ ہے, اب انہوں نے انڈس واٹر ٹریٹی کو جو ہے بیچ میں انوالو کیا ہے, تو کیوں نہیں اس کے اوپر جو ہے وہ بات چیت کی جاتی, ڈائلاگ کو جو ہے اپنایا جائے. ایک دن پہلے بھی جو ہے ڈائلاگ کے علاوہ ان کے پاس اب کوئی آپشن بچا ہے؟ ڈائلاگ کے علاوہ کر لیے, سارے کارڈ تو کھیل لیے انہوں نے. جی بالکل, اور اب وہی بات ہے کہ انٹرنیشنل میڈیشن اگر اس شامل ہوگی, چائنا کا کردار ہمیں اس ریجن میں بہت امپورٹنٹ نظر آتا ہے, لیکن دوسری طرف ہمیں یہ بھی سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جس سے پہلے بھی بات کی کہ انٹرنیشنل پالیٹکس میں ہم یو ایس چائنا رائیولری کو بھی اگنور نہیں کر سکتے کہ کس طرح سے اس انڈین اوشن ریجن کے لیے پورا ایک وار تھیٹر تیار کیا گیا ہے اور کئی عرصے سے کئی سالوں سے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے کہ کس طرح سے انڈیا اور پاکستان جو دو نیوکلیئر ویپن سٹیٹس ہیں ان کو آمنے سامنے لا دیا جائے, لا کھڑا کیا جائے, لیکن اس کے ہڈن انٹینشنز کیا ہو سکتے ہیں, یو ایس کی طرف سے کیا آ سکتا ہے. اب دیکھیے کہ یو ایس کو بھی اس کے اوپر اتنی تشویش ہوئی ہے اور یقیناً پاکستان کے لیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہماری جو لیڈرشپ ہے آپ سے سوال پوچھیں, جو وکرم مسری ہے ان کا سیکرٹری خارجہ, اب دیکھیں وہ انہوں نے ایسے فرینکسٹائنز پیدا کرنی ہیں کہ ان کو ایسی عادت ڈال دی ہے ٹرولز کرنے کی کہ اس کو اب اپنا جو اکاؤنٹ ایکس اکاؤنٹ ہے اس کو لمٹ کرنا پڑ گیا ہے, اس کی فیملی کو ٹرول کر رہے ہیں, اس کی تو یہاں تک صورتحال پہنچ چکی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی تم نے سیز فائر اناؤنس اور کی کیوں. ایسے ہی ریپبلک ٹی وی کے اندر ایک وہ پاگل صاحب بیٹھا ہوتا ہے, وہ بھی یہی حرکتیں کر رہا ہے. تو اب یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ کس قدر یہ اپنے ہی اس کمٹمنٹ ٹریپ اور نیریٹو کے اندر پھنس چکے ہیں. جی بالکل, دیکھیے کنونشنل وارفیئر تو الگ رہی, جو وار آف نیریٹیوز ہے وہ تو 24 گھنٹے ہماری انڈیا کے ساتھ جاری رہتی ہے. ایون پیس ٹائمز میں بھی آپ ان کے پروگرامز اٹھا کے دیکھ لیجئے, ان کو ریٹنگ کے لیے کیا جو اینٹی پاکستان جو ہے وہ ریٹورک جب ملتا ہے تو وہ اس کو کس طرح سے سیل کرتے ہیں. لیکن سلیوٹ ٹو, کل بھی جب ہم نے پریس کانفرنس دیکھی تو دیکھیے جو اس وقت پاکستانی یوتھ ہے, پاکستانی میڈیا کا کردار ہے, دیٹ از کمنڈیبل کہ جو فیک نیوز کو ساتھ ساتھ آپ کاؤنٹر کرتے رہیں. ایک طرف آپ کی انفارمیشن وارفیئر یعنی آپ چاہتی ہے کہ اس کو عالمی سطح پر جو ہائی لائٹ کیا جائے, جس طرح انڈین میڈیا نے جو جنگوازم اور جو فیک نیوز کا ڈرامہ رچایا ہے, ہائی لائٹ ہی کر دیا, نہیں کیا, بالکل کیا. مطلب یہ تو سب کو سمجھ آ گیا ہے نا ریما کہ یہ ٹی آر پی کے چکر میں اور انڈین میڈیا اپنے جو بی جے پی اور مودی سرکار کے کلوز ہونے کے لیے وہ اپنی جو ہے اس طرح کی فضول انہوں نے. شازیہ کے کچھ دن پہلے انڈین سرکار نے جو ہے وہ بی بی سی جیسے عالمی نشریاتی ادارے کو تھریٹن کیا تھا اور کہا گیا کہ ہم آپ کے اوپر بھاری جرمانہ عائد کریں گے. تھریٹن کیا انہوں نے کہا 8000 اکاؤنٹ اگر بلاک نہیں کرتے تو تمہارے بندے جیل میں ڈالیں گے اور تمہیں فائنینشیل پینلٹی. فیصل صاحب کی ایکسپرٹی کو ذرا ہم اس کو استعمال کریں نا. سر میں تو آپ سے میں ایک پاکستانی ہوں, میں تو ایک عام سے سوال کروں گی کہ بھائی ہم نے کس طرح بھارت کے جگوار, SU-30, S-400, رفائل, ان سب کو پاکستانی ایئر کرافٹس نے اپنی حدود میں رہتے ہوئے, ہمارے میزائلوں نے بھی جو کامیاب ایک ان پہ دھاگ بٹھائی ہے. ایک پاکستانی پوچھنا چاہ رہا ہے یہ کیسے پاسبل ہوا؟ جی بالکل, یہ بات سوچنے کی ہے اور یہ ساری دنیا میں اس کی گونج ہے کہ ٹیکنالوجی دونوں طرف تقریباً برابر تھی. صرف یہ تھا کہ چائنیز ٹیکنالوجی شاید ٹیسٹڈ نہیں تھی تو اس لیے لوگ ڈاؤٹ کرتے تھے, لیکن جو اسٹیٹڈ پیرامیٹرز تھے پلیٹ فارمز اور اکوپمنٹ کے وہ برابر تھے دونوں طرف. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ انڈیا کو ٹیکنالوجیکل ایج تھی پاکستان پہ, گو کہ اس نے رشین, فرینچ, اسرائیلی اور امریکن ٹیکنالوجیز کا استعمال کیا ہے, لیکن چائنیز ٹیکنالوجی کے اسٹیٹڈ پیرامیٹرز ان تمام کے برابر تھے. اب فرق کیا ہوا ہے؟ فرق ہوا ہے کوالٹی آف ہیومن ریسورس کا, کہ اس ٹیکنالوجی کو آپ نے یوز کیسے کرنا ہے, اس کو بیسٹ کیسے امپلوائے کرنا ہے آپ نے. دس از دا ڈفرنس بٹوین ٹو آرم فورسز. جو
कॉन्फ्लिक्ट में बड़ा ऑब्वियसली बाहर आया है। और ये जो क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग है, इस पे थोड़ा सा मैं आपकी तवज्जो और दिलाऊंगा कि देखिए पाकिस्तान ने अपनी तीनों आर्म फोर्सेस में जो एक मेरिट रखा हुआ है, क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग रखी हुई है, और रेगुलर एक्सरसाइजेज, रेगुलर ट्रेनिंग फीचर्स, ना सिर्फ आपस में बल्कि दूसरे मुल्कों के साथ, ये बेसिकली उसका समर है जो हमें इसमें मिला है। और कुलिया क्या है, ये कुलिया हमने लिया है ग़ज़वा बदर से। ग़ज़वा बदर में 313 का मुकाबला था 1000 से, और कैसे वो गलबा पा गए ये हमें थोड़ा सा रिसर्च करने की ज़रूरत है। देखिए 313 में और 1000 में नंबरों का बहुत फ़र्क था, लेकिन क्वालिटी ऑफ मैन पावर और क्वालिटी ऑफ इक्विपमेंट का फ़र्क नहीं था। यानी दोनों तरफ जो लोग थे वो बराबर के शाकार थे, और उनके पास जो इक्विपमेंट था यानी तलवार, नेज़ा, घोड़ा, ऊंट, तीर कमान, ये सब बराबर थे। लेकिन जो 313 थे उनकी बेहतर हिकमत अमली थी, उनकी एक स्ट्रैटेजी थी, एक प्लानिंग थी। वो पहले पहुंच गए मैदान जंग में और उन्होंने जाके वहाँ पे इम्पॉर्टेंट टैक्टिकल ग्राउंड्स पे कब्जा कर लिया ताकि दुश्मन को वहाँ से रसाई ना मिल सके। तो ये स्ट्रेटजी होती है, ये प्लानिंग होती है जो कि आपकी यानी जो दिफाई निजाम की महारत के अलावा हमारी अपनी जो सलाहियत है वो बेसिकली इस दफा। तो सर ये जो J-10C और PL-15 का जो कॉम्बिनेशन है सर, इसमें भी बड़ा इंटरेस्ट नजर आता है। देखिए जो आर्म फोर्सेस का प्रोफेशन है या मिलिट्री प्रोफेशन है, इसमें डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से होती है दुनिया में, और अगर आप उस डेवलपमेंट के साथ नहीं चलेंगे तो आप पीछे रह जाएंगे। तो आपको डेवलपमेंट के साथ चलना होता है, आपके पास पैसे हों ना हों। इसीलिए पाकिस्तानी कौम अपना पेट काटती है और पैसे फ़ौज को देती है, क्योंकि उसने अपनी डेवलपमेंट पे तवज्जो मरकूज़ रखनी होती है, और वो ऐसे वक्तों में ये चीज़ काम आती है। अच्छा फैज़ साहब, ये शाजिया बात कर रही हैं, मैं सॉरी टू कट यू, इसी बात को आगे बढ़ाते हुए, ये सारा मामला हुआ यकीनन हमारे पास रिसोर्स की कंस्ट्रेंट है, इससे ये मामला किसी से ढका छुपा नहीं है। उसके बावजूद हमने जिस तरह से ये सारा किया वो सबके सामने है। लेकिन इसमें जो चीन का किरदार है, जो एक तो ये कि चीन ने हमें इस मुश्किल वक्त में सफारती सतह पे किस तरह सपोर्ट किया, दिफाई महाज पे कैसे सपोर्ट किया, टेक्नोलॉजिकली कैसे सपोर्ट किया, ज़रा उसके हवाले से भी ज़रा बताइएगा। और दूसरा, ये जो वॉर थिएटर सजा था, इस थिएटर के अंदर दुनिया भी तमाशबीन थी, देख रही थी, ऑब्जर्व कर रही थी कि इसके अंदर टेक्नोलॉजीज़ की भी जंग हो रही है आपस में। एक तरफ वेस्टर्न टेक्नोलॉजी जो अपने आप को बहुत सुपीरियर समझती है, और एक तरफ चाइनीज़ टेक्नोलॉजी। तो किस कदर जो मिथ्स थी जो चाइनीज़ टेक्नोलॉजी के हवाले से थी और वेस्टर्न टेक्नोलॉजी के हवाले से थी, वो टूट गई। देखिए थोड़ा सा अगर मुझे टाइम दे तो मैं J-10 और PL-15 का भी बता दूं, वो नाजरीन के लिए शायद कोई एजुकेशन होगी। देखिए J-10C जो है उसकी सबसे बड़ी कैपेबिलिटी ये है कि वो बहुत दूर तक देख सकता है, तो वो एडवांटेज आपको देता है दुश्मन के ऊपर 200 किलोमीटर से ज़्यादा। जी, तो आपके पास रिएक्शन टाइम मिल जाता है डिसीजन मेकिंग का, और आप अपनी पोजिशनिंग बेहतर कर सकते हैं। और PL-15 को रेंज का एज हासिल है इंडियन मिसाइल्स के ऊपर, तो वो जो आप उनकी मिसाइल की रेंज से बाहर रह के उसको जब फायर करेंगे तो इंडियन जहाज़ उसकी जद में आ जाएगा। ये थी टेक्निक जो हमारे पायलट्स ने अपनाई, और इंडियन पायलट्स इसको समझ नहीं सके। पहली चीज़ तो ये होगी। चीन की जहाँ तक हमारे साथ ताउन की बात है, तो ये कोई आज का तो नहीं था, या पिछले कोई 10-12 दिन में तो नहीं था, ये तो दिहाइयों से चीन और हम कहते हैं ना आयरन क्लैड ब्रदर्स हैं, मतलब हम तो हमेशा साथ चलते आए हैं, एक दूसरे की मदद करते रहे हैं। तो चीन का सिफारती तौर पे, सियासी तौर पे, मिलिट्री के फ़ौजी तौर पे ये हमारा जो कोलैबोरेशन है वो बहुत पुराना है। और जो टेक्नोलॉजी देखें आप किसी मुल्क से जब लेते हैं तो वो एक रात में आप उस पर अबूर हासिल नहीं कर लेते हैं, आपको उसको रिहर्सल करना होता है, प्रैक्टिस करना होता है, एक्सरसाइज करना होता है। तो एक नया कल्चर लेके आती है हर टेक्नोलॉजी, और उस कल्चर को आपको अडॉप्ट करने में और एब्जॉर्ब करने में टाइम लग जाए। तीसरी चीज़ जो आपने बात की कि इंडिया ने मिथ्स की जी लीडिंग टेक्नोलॉजीज़ ऑफ द वर्ल्ड हासिल की और चाइनीज़ ने उसको मार दिया। देखिए इंडियन आर्म फोर्सेस का इस वक्त दुनिया में जो मजाक उड़ रहा है वो ये उड़ रहा है कि इन्होंने 4 बेहतरीन जगहों से टेक्नोलॉजी ली, और उन 4 में से 3 को उन्होंने डबो दिया है। यानी रशियन, फ्रेंच, इजराइल को तो इन्होंने डबो दिया है इनकी मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स को। बारी अब थी अमेरिकन इक्विपमेंट की, और वो आना था सी पे से जो इनका P-8I जहाज आ रहा था, उस तो वो आया, पाकिस्तान नेवी ने उसको भगा दिया। भी किया था अब नेक्स्ट टाइम अगर वो आता तो शायद उसको गिरा दिया जाता। और शायद ये भी एक फैक्टर था US के जहन में कि अगर
یہ ایسا وقت آ گیا اور ہماری بھی ٹیکنالوجی فیل ہو گئی تو ہمارا بھی ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کو انڈینز بٹھا دیں گے. تو یہ ایک بہت بڑی سبکی ہوئی ہے نہ صرف انڈینز کے لیے بلکہ ان ممالک کے لیے جنہوں نے انڈیا میں انویسٹمنٹ کی تھی اور اس کے ساتھ بزنس کیا تھا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کا. ٹھیک ہے شاہد صاحب، ذرا ہم چین کے حوالے سے ہی بات کر رہے ہیں. آج کانگریس کے بھی راہل گاندھی کو ہم نے بڑا گرجتے برستے دیکھا بی جے پی حکومت کا. انہوں نے تو یہ بھی کہا کہ جی ہماری فارن اور ڈیفنس پالیسی بالکل بیڑا غرق کر دیا مودی حکومت نے. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ چین اور پاکستان کو متحد کر دیا. چین اور پاکستان تو کب سے متحد ہیں اور چین تو اب اس بات کو بڑا اپریشیٹ بھی کر رہا ہے کہ جی ہماری جو جنگی ساز و سامان تھے اس کا پاکستان نے بڑی بھرپور طریقے سے اس کا استعمال کیا ہے اور پوری دنیا میں جو دھاگ بٹھا دی ہے. اور جتنے یورپ کے جتنے بھی جنگی ساز و سامان ہیں ان کا تو بالکل شیئرز ہی ڈاؤن کر دیے. سر ابھی میں سی این این کے اینکرز کو بھی سن رہی تھی، وہ بھی ایک چینی سفیر تھے، ان کے منہ میں زبان ڈال رہے تھے، الفاظ ڈال رہے تھے کہ جی بھارت چاہتا ہے کہ جی وہ چین جو ہے پاکستان کے بجائے جو ہے وہ بھارت کو سپورٹ کرے. اور لیکن انہوں نے بڑا بہترین جواب دیا. انہوں نے کہ جو بھارتی حکومت کی فنڈامنٹل رائٹس ہیں اس کے لیے تو چین ہمیشہ حاضر ہے، لیکن بات رہی پاکستان کی تو پاکستان کے جو بردر اینڈ سسٹر ہیں ان کا تو ایک مطلب بہت پرانا تعلق ہے. دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ لاجسٹک ملٹری سپلائیز اور مدد ہم پاکستان کو فراہم کرتے رہیں گے. سر یہ جو چینی فوجی کا جو ہم دیکھتے ہیں ان اے لائٹر نوٹ کہ یہ لداخ ہماچل پردیش پر جو بھارتیوں کی ٹھکائی ہوتی ہے، مطلب نان ویپن زون پر جو ہم دیکھتے ہیں کہ لاتوں سے اور کنگفو طریقے سے ان کی منظر عام پر آئی ہیں چیزیں، اس وقت چین کو لے کر بھارت کیا سوچ رہا ہے؟ میں پہلے سے ایڈمرل صاحب نے جو بات کہی میں ذرا تھوڑی فیکٹ ایک بات بتاؤں. دیکھیں کسی بچے کو نا آپ ٹیوشن لگا دیں، سب کچھ کر دیں، تیاری کرا دیں، امتحان تو اس بچے نے دینا ہے نا، وہ ٹیوشن والوں نے تو نہیں دینا. یہاں تو انڈینز کو جو آپ نے بتایا 4-5 ملکوں کی اکوپمنٹ اور یہ وہ چیزیں دی تھی، بٹ اٹ از دا مین بیہائنڈ دا گن، وہ امپورٹنٹ ہے. اب یہاں آ جائیں بات آپ نے چین کی. میں بتاؤں کہ جتنی یہ جب کانفلکٹ رہا ہے اس میں چائنیز رول اگر آپ دیکھیں تو چائنا دونوں ملکوں کو کہتا رہا، پاکستان انڈیا کو، کہ جناب یہ ہیٹ کو کام کریں. جہاں تک بالکل وہ بار بار کہتا رہا کہ یہ ٹینشن ریجن کے اندر ٹینشن ٹھیک نہیں ہے کیونکہ اس کا امپیکٹ چائنا پر بھی ہوتا ہے. چائنا دونوں ملکوں کو سمجھاتا رہا. جہاں تک بات ہے مدد کی تو چائنا اگر آپ 65 وار کی آپ یہ دیکھیں 65 وار کے اندر اور اب تک چائنا نے پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا ہے. یہ دوست ہے، فرینڈ ان نیڈ از اے فرینڈ ان ڈیڈ. وہ آپ کو اکوپمنٹ بھی دیتا ہے لیکن ساتھ ساتھ سمجھاتا بھی رہتا ہے. میں بتاؤں ایز اے ریسپانسبل اسٹیٹ کہ جی کانفلکٹ میں نہ جایا جائے، جسے کہتے ہیں پیسفل کو ایگزسٹنس ہونی چاہیے دونوں ملکوں کی، یہ وہ بار بار کہتا ہے. یہاں پر اب آ جائیں تو اب ہندوستان کو میری اب تو مجھ سے ابھی آپ نے بتایا نا کہ وہ راہل گاندھی صاحب نے کیا کہا ان کو کہ جی دونوں ملکوں کے چین اور پاکستان کو. اصل میں جب وہ یہ پرائم منسٹر مودی نے اگر اپنا ہوم ورک کیا ہوتا تو پھر یہ اس کانفلکٹ میں جاتے ہی نہ. میں کوئی ملٹری ایکسپرٹ نہیں ہوں لیکن میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ ان کی جو آرم فورسز کے ہیڈز تھے انہوں نے پرائم منسٹر کو کہا ہوگا جی ہاں جی انڈیا پاکستان کے ساتھ جنگ کریں. میں نہیں مانتا. اسی وجہ سے اگر آپ دیکھیں تو لیک لسٹر ان کی وہ تھی کیا کہتے ہیں جو پرفارمنس تھی، وہ تیاری نہیں تھی، نہ وہ چاہتے تھے. یہ پرائم منسٹر نے ایز اے پولیٹیکل لیڈر ان پر امپوز کیا اور پھر اس کا نتیجہ ہم نے دیکھ لیا کیا ہے. اب تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت آ گیا ہے، جس ابھی آپ نے بتایا تھا نا کہ یہ 2-3 سال پہلے لداخ کے اندر کتنی بری مار پڑی تھی اس کو ہندوستان کو. اس سے پہلے 62 وار کی ہوئی تھی. چھوٹی چھوٹی اسکرمش ہوتی رہتی ہیں اور انڈیا اور چائنا کے اس میں ہر وقت مار کھاتے رہتے ہیں، یہ انڈیا کھاتا رہتا ہے لیکن سبق نہیں سیکھ رہے. ابھی ایک ملک جو آپ سے 6 گنا چھوٹا ہے کے ساتھ آپ نے کانفلکٹ لی تو یہ چلے گا نہیں. یہ عرصہ دراز تک ان کو سیکھنا پڑے گا کہ پیسفل کو ایگزسٹنس کیا ہوتی ہے اپنے نیبرز کے ساتھ. کوئی یہ کہتے ہیں جتنی بھی ان کے نیبرز ہیں، بھوٹان ہے، میں گیا ہوا ہوں، بھوٹان ہے، نیپال ہے، یہ مالدیو ہے، بنگلہ دیش ہے، کسی کے ساتھ ان کے جو ریلیشن شپ ہیں وہ جسے کہتے ہیں ایز گڈ نیبرز نہیں ہیں. کوئی نہ کوئی مسئلہ ان کے ساتھ انہوں نے کھڑا کیا ہوا ہے. تو یہ اب کیا بنے گا؟ میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی ویک اپ کال ہے انڈین لیڈرشپ اور انڈین گورنمنٹ کے ساتھ کہ پیسفلی رہیں اور اپنے لوگوں کو اتنے ہائپ پہ نہ لے جائیں کہ آپ کو فیس سیونگ کے لیے کوئی جگہ نہ ملے. تو اب یہ ساری دنیا ان کی طرف دیکھ رہی ہے
کہ کیا پرائم منسٹر مودی کی گورنمنٹ یہ فیس سیونگ اپنی ہوگی؟ آپ بتائیں کہ کیا یہ بیٹھ کر پاکستان انڈیا کے ساتھ دونوں شاید صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا، کریں گے؟ پوائنٹ آ گیا۔ ریما آپ کو میں انوالو کر لیتا ہوں، یہ بتائیے گا کہ یہ سارا جو ایپیسوڈ ہوا ہے یقیناً امریکہ بھی اس رول کے بارے میں بڑا ڈیسائزولی سوچ رہا ہوگا جو وہ انڈیا کو دینے کے بارے میں ایک مائنڈ سیٹ بنا چکے تھے، ان کی ایک پالیسی بھی، ایک پیپر بھی سامنے آ چکا تھا۔ تو کس حد تک اب امریکہ کو بھی سوچنا پڑے گا کہ جس کو ہم اتنا بڑا رول دینے جا رہے تھے ریجنل پولیس مین کا، اس کی تو یہ اوقات نہیں ہے کہ وہ اپنی کسی پڑوسی کے ساتھ یا وہ اپنے معاملات کو ٹھیک کر سکے، اور اس سے بھی اس کو مار پڑتی ہے۔ تو اب جو ریجنل ڈائنامکس ہیں اس ساری ایپیسوڈ، سارے کانفلکٹ کے بعد کتنی بدلتی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہے؟ یاسر، میں یہ سمجھتی ہوں کہ دیکھیے اس سے 2-3 چیزیں بڑی واضح طور پر ہمارے سامنے آئی ہیں۔ اگر آپ یو ایس کے کردار کی بات کریں یا اسرائیل کو دیکھیں کہ جس طرح سے انڈیا کو اسلحہ پرووائڈ کیا جاتا تھا اور پاکستان مجبوراً اس آرمز ریس پہ انڈلج ہوتا تھا کیونکہ آپ کو ریجنل سٹیبلٹی چاہیے تھی۔ پاکستان بارہا دفعہ چیخ کے کہہ چکا ہوا ہے کہ پلیز انڈیا کو کسی جگہ لگام دیں، روکیں، اس کو مت اسلحہ اتنا زیادہ دیں کہ پاکستان کو مجبوراً اپنے ڈیفنس میں جو ہے نیوکلیئر کیپیبلٹی بھی چاہیے، آپ نے اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ بھی رکھنا ہے، آپ کو یہ تمام ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کی ضرورت ہے۔ اب تو یہ دنیا کے سامنے واضح طور پر آ گیا ہے کہ پاکستان کتنی صداقت کے ساتھ ایک رسپانسبل ایکٹر کے طور پر اس ریجن میں سامنے آیا ہے۔ جہاں تک ابھی شاہد کیانی صاحب بات کر رہے تھے چین کے حوالے سے، دیکھیے ہمارے لیے یہ سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ اس گلوبل ساؤتھ کی جب آپ بات کرتے ہیں، کہ اس پورے خطے کی بات کرتے ہیں، چین کے اس میں جتنی زیادہ اکنامک انویسٹمنٹ ہے اس گلوبل ساؤتھ کو پراسپیرٹی کی طرف لے کے جانے میں، اور خاص کر کے چین اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے، اس کو سمجھتا ہے کہ دیکھیے آپ جب بھی کہیں اس کو نظر آیا کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان تنازعات ہیں، آپ کو فوراً وہ ایک میڈیٹر کے طور پر نظر آیا کہ ریجنل سٹیبلٹی یا خطے کا امن بہت ضروری ہے۔ افغانستان کے لیے آپ چین کی کوششیں دیکھیے، کتنی مرتبہ چین جو ہے وہ آپ کے سامنے آیا ہے۔ ایک طرف ہزاروں میل دور بیٹھا امریکہ جو ہے وہ اس خطے میں جو ہے وہ تصادم کی کوشش کرتا ہے، دہشت گردی کو بھارت کو جو ہے اس طرح کا فیس دیا جاتا ہے، ایک اپر ہینڈ دیا جاتا ہے کہ آپ اس کا جو خطے میں ابھی کردار رہا ہے میرا خیال ہے ہمیں اسے اپریشیٹ کرنا جی چاہیے۔ بالکل، اب دیکھیے کہ وہ بڑا وائزلی آیا ہے، اور یہ کیوں آیا ہے؟ کیونکہ وہ انڈرسٹینڈ کر گئے ہیں، ان کو نظر آ گیا ہے کہ پاکستان کے پاس جو نیوکلیئر کیپیبلٹی موجود ہے اس تک نہ پہنچا جائے، دوسرا یہ بھی ہوا نا، نیوکلیئر وار دوسرا یہ بھی ہوا کیونکہ ہمارے پر ٹائم شارٹ رہ گیا ہے کہ یہ جو نیشنل سیکیورٹی اجلاس ہمارا ہوا تھا اور اس کے بعد جو ہونا تھا نہیں اس وقت جو ہوا تھا اور فل فلیج جو ہے اتھارٹی دے دی گئی تھی افواج پاکستان کو، تو امریکہ اس سے بھی گھبرا گیا۔ اچھا ایک چیز اور بھی ہے اس کے اندر، کرن سے پہلے ہم کنکلوڈ کریں کہ جو امریکہ نے اس مرتبہ جو ٹویٹ اگر آپ دیکھیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی پہلی بھی اور دوسری بھی، اس میں انہوں نے انڈیا اینڈ پاکستان کو ایکولی ٹریٹ کیا ہے، کہیں پہ جا کے انڈیا کو پریویلیج نہیں دی، بلکہ انہوں نے جو کشمیر کا ذکر کیا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ یقیناً کشمیر کا جو معاملہ ہے اس کو ہم جو ہماری ٹرانسمیشن کا دوسرا سلسلہ ہے اس پہ آج ہم ڈسکس کریں گے کس طرح ہے۔ ابھی ہم اپنے معزز پینلسٹ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ٹرانسمیشن کا یہ سلسلہ ابھی جاری ہے، ساتھ رہے گا۔ درست، ہر وقت، بر وقت۔